صابن سے ہاتھ دھونا کیوں ضروری ہے؟ ناظرین، WHO، وزیر اعظم عمران خان، صدر پاکستان اور دیگر ماہرین نے صابن سے تقریباً 20 سیکنڈ تک ہاتھ دھونے پر بہت زور دیا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ صفائی نفس ایمان ہے اور اسی کی وجہ سے انسان بہت سی بیماریوں سے بچ جاتا ہے، اور صفائی ہی ایمان کا پہلا حصہ ہے۔ دوسرے حصے میں داخل ہونے کے لیے پہلے حصے پر عمل پیرا ہونا بہت ضروری ہے۔ آج ہم یہ جانیں گے کہ صابن سے ہاتھ دھونے سے ہوتا کیا ہے۔ ماہرین کے مطابق کرونا وائرس ہاتھوں پر تقریباً 10 منٹ تک ایکٹیو رہ سکتا ہے، لیکن اس پر کچھ ماہرین کا اختلاف بھی ہے۔ بہرحال، جب آپ صابن سے ہاتھ دھوتے ہیں تو صابن آپ کے ہاتھوں سے چکنائی کو ختم کرتا ہے، کیونکہ بہت سے وائرس، خصوصاً کرونا وائرس، جن کی بیرونی سطح چکنائی کی بنی ہوتی ہے، چکنائی پر کافی دیر تک رہ سکتے ہیں۔ اسی لیے کھانے کے فوراً بعد بھی ہاتھ دھونا بہت ضروری ہے۔ جب ہم صابن سے ہاتھ دھوتے ہیں تو اس کی وجہ سے چکنائی والی ساخت پانی میں حل ہو جاتی ہے اور وائرس انیکٹیو ہو جاتا ہے۔ اس لیے صابن سے ہاتھ دھونا بہت ضروری ہے اور اہم بھی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پانی کو ضائع ہونے سے بھی بچایا جائے، اور صابن سے ہاتھ دھوتے وقت بلا وجہ پانی کو ضائع نہ کیا جائے، اور یہ جان لیں کہ صابن سے ہاتھ دھونا سینیٹائزر سے زیادہ مؤثر ہے۔ افواہوں سے پریشان نہ ہوں اور نہ پریشان کریں، اور اپنی حیثیت کے مطابق غریب طبقے میں صابن بانٹیں اور صفائی کو یقینی بنائیں۔ شکریہ۔